ریڈیو فیڈریشن کی طرف سے اور سول سوسائٹی ہندوارا کی طرف سے بہت سراہنا کرتے ہیں. اور سر آپ دیکھیے کتنا رش لگا ہوا ہے, اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کیمپوں کی ہمیں بہت بار بار کرنے کی ضرورت ہے. آپ دیکھیے ہمیں پولیس بلانی پڑی کیونکہ اتنے لوگ آئے ہیں باہر, مطلب اس چیز کی ضرورت ہمیں زیادہ سے زیادہ لگ رہی ہے. ہم اپنے ڈی سی صاحب کو بھی گزارش کرنا چاہتے ہیں, ہم ایس پی صاحب کے شکر گزار ہیں, ہم کشمیر ریڈیو سے خان صاحب کے شکر گزار ہیں, اور اپنے اس وسیم نمبر کے مینیجر ڈائریکٹر جو شبین صاحب ہیں ان کے شکر گزار ہیں, اور ہمارے یہاں پہ آشف صاحب جو اس کے اونر ہیں ان کے شکر گزار ہیں, ہمارے شمیم صاحب جو مینیجنگ ڈائریکٹر ہیں اس آشف نمبر کے اس کے شکر گزار ہیں جنہوں نے یہ آج یہاں پہ میڈیکل کیمپ کا انعقاد کیا. اور یہاں پہ اس وقت میرے خیال سے 1000 پیشنٹ اس وقت یہاں پہ باہر آئے ہیں. صبح 9 بجے سے یہ کیمپ چل رہا ہے, اور ہمیں لگ رہا ہے کہ ہمارے ڈسٹرکٹ میں جو یہ مطلب ہمارا ڈسٹرکٹ تھوڑا سا بیکورڈ ڈسٹرکٹ ہے, تھوڑا سا اس میں ہر پورے ایریا کے لوگ بہت رہتے ہیں, وہ زیادہ سری نگر سوپور اور وغیرہ زیادہ آگے نہیں. اسے عام فائدہ غریب لوگوں کو ملا ہے, جو ہم یہاں کپواڑا کا رہنے والے ہیں, ہندوارا ڈسٹرکٹ کے رہنے والے ہیں, یہ غریب لوگ ہیں, یہ دور پار رہتے, بیمار جب ہوتے پہنچ پاتے نہیں ہیں, اس لیے اس جو انتظام اس وقت ڈاکٹروں کی طرف سے ہوا اس عام غریب کو اچھی طریقے سے فائدہ ہوا, اور ہم امید رکھتے ہیں کہ اگلی بار پھر ہونے چاہیے تاکہ یہ پچھڑا ہوا علاقہ پہاڑی علاقہ ہے اس کو فائدہ ملے گا اس سے, اور کیوں غریب لوگ زیادہ آگے بڑھ نہیں سکتے, ان کو موت کا شکار ہونا پڑتا ہے, اس لیے ہم ادھر کے ایس پی صاحب کے بہت شکر گزار ہیں. کمپنی والے ہیں اور خاص کر میرے ڈاکٹر صاحب ڈاکٹر آصف اینٹی ایم ایس جو یہاں ہندوارا میں ڈاکٹر ہے, ہم فری تھیٹر میں یہاں پر غریب لوگوں کے سرجری کر رہے ہیں, مگر ان کو صرف ہم تھیٹر چارج دیتے ہیں کچھ پیسے, باقی ہم جیب سے دے رہے ہیں. میں اس پھر سے فیوچر میں بھی ایسے پروگرام کرنے کے ارادے ہیں آپ کے, ہر مہینے میں ایسا ایک ایک کیمپ ہوتا رہے گا جیسے میموریل نرسنگ ہوم میں, جہاں پر ہم باہر سے بھی کوشش کر رہے ہیں ڈاکٹروں کو منگانے کے لیے, جن سے غریب عوام کو جو ڈسٹرکٹ کپوارا بہت پچھڑا ہوا علاقہ ہے ان کا علاج ہم کر سکتے ہیں. شکریہ. ہماری سروس ہے, ہمارے موبائل کو